السلام علیکم ناظرین، پروگرام ٹیکس ریفارم ساتھ میں حفظ الرحیم. 19 ماہ حکومت کو ہو گئے، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ٹیکس ریفارمز کی طرف کوئی قدم حکومت کا رکھا گیا، ان کی پرفارمنس کو بہتری کی طرف گئی، کیا سمجھتے ہیں آپ؟ پلاننگ کو مرتب کرنے کی بجائے اپنے ایگزسٹنگ ٹیکس پیئرز کو ہی نچوڑی جا. جیسا فیصل صاحب کہہ رہے ہیں تاجر برادری کا اعتماد حکومت نہیں لے سکی، آپ کیا سمجھتے ہیں پائے 140 دن آج حکومت کو ہو گئے، 12,960 گھنٹے بنتے ہیں حکومت کو آئے ہوئے، تاجر برادری کا اعتماد میں لے سکے؟ دیکھیں میرا خیال ہے شاید نہیں لے سکے، کیونکہ جتنی بھی اکنامک ایکٹیویٹی ہے وہ ساری کی ساری اس وقت بند ہو گئی ہے. کیا مسائل ہے آپ کے لیے؟ آپ کی نہ انڈسٹری نہ ٹریڈر کوئی چیز گروتھ پہ تو ہے نہیں، اوپر سے آپ نے ان کے مارجن اور ہر چیز کو فکس کر دیا، لوگ بہت زیادہ اسٹک ہو گئے اور یہ بے یقینی کی کیفیت ہو گئی. ہمارے سندھ ریونیو بورڈ ہے، پنجاب ریونیو اتھارٹی ہے، ان کے ٹیکسز میں بھی ریٹ میں بھی فرق ہے. اب جس طرح وہ چیزیں ایگزمپٹ ہیں، یہاں وہ ٹیکس دے رہے ہیں، اس طرح بیٹھ جائے گی گروتھ کو پاکستان میں چل نہیں گی. اخراجات کے مطابق آمدن کو لانے کے لیے پھر کیا کیا جائے؟ کس طرح قرضوں سے جان چھڑائی جائے؟ باہر سے پاکستانی آپ کو پیسہ بھیجیں، آپ اپنی ایکسپورٹس کو بڑھائیں، اس میں بھی اتنی شرط لگا دی گئی ہے نا شیخ صاحب، جو آپ کا را مٹیریل آتا ہے امپورٹ حکومت نے پہلے کام کیا، اس کے بعد آپ کی انڈسٹری پہ کوئی فرق پڑا ہے؟ اس کا جو انڈسٹری کی گروتھ ہونی چاہیے تھی وہ نیگیٹو ہو گئی ہے. جی اور یہ صرف فارم پہ نہیں، ہر طرف یہ چیز ہے. یہ بجلی کی جو بے شمار قیمت بڑھاتے جا رہے ہیں بے حساب، اس کے اوپر کنٹرول کرنا بہت ضروری ہے. امپورٹر آج کل بہت سراپا احتجاج ہے، ان کے لیے کیا تجویز ہے؟ پہلی تو چیز ہے منیمم ٹیکس کرنا زیادتی ہے، اس کو ایڈجسٹیبل کرتے. کون سا ایسا کاروبار ہے پاکستان میں جس میں اس وقت 20% کا نفع ہے؟ مجھے تو ایسے کسی کاروبار کا پتا نہیں ہے. میری بجٹ بھی آ رہا ہے شارٹ فال پورا کرنے کے لیے، میری بجٹ کی بھی آمد آمد توقع ہے، اور دوسرا یہ غریبوں کے لیے ریٹیل سٹور کا پیکج حکومت دے رہی ہے، اس پر انڈسٹری پہ کیا اثرات مرتب ہوتے ہیں؟ جب تک آپ کی لوکل انڈسٹری نہیں چلے گی تب تک آپ کا کوئی سسٹم نہیں چلے گا، نہ ریونیو آئے گا، نہ ملک میں آپ کے انویسٹمنٹ آئے گی، نہ ایف ڈی آئے گی، نہ ایکسپورٹ بڑھے گی. کیا تجویز ہے سر؟ گورنمنٹ کو سب سے پہلے اپنی جو یہ ایک غیر یقینی صورتحال ہے نا جو ٹریڈرز پہ سوار تھی، اس کو ختم کیا جانا چاہیے. دوسرا یہ ہے کہ پورے پاکستان میں جو ٹیکس کا نظام ہے وہ کسی بھی سیکٹر میں ہو اس میں یکساں ہونا چاہیے.